خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے، رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ملک اسحاق، رہنما مسلم لیگ نون، امیدوار حلقہ N148 کے امیدوار برگیڈئر قیصر مہے صاحب کی بہادر پور آمد، محمد رانجا دایا کے بھائی اللہ دیتا دایا مرحوم کی کلخانی میں شرکت کی، مرحوم کے بیٹے کی دستار بندی کی اور مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا فرمائی، اللہ پاک مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، رپورٹ کر رہے تھے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ملک اسحاق۔